बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। पीडीएम का सरबराह इजलास जो कल इस्लामाबाद में हुआ, उससे पहले ये खबरें आ रही थीं कि इस इजलास में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एएनपी की वापसी के इम्कानात पर गौर किया जाएगा। लेकिन इंटरेस्टिंगली जब प्रेस ब्रीफिंग हुई, और बड़ी मुख्तसर प्रेस ब्रीफिंग थी, को बहुत ज़्यादा सवालात भी नहीं लिए गए, तो कहा गया कि वो हमारे साथ नहीं हैं, उन पर हमने गौर नहीं किया। और मरीम नवाज़ साहिबा ने कहा कि अब इस मामले पे मज़ीद उलझाना हमें मुनासिब नहीं है, हम उन पे जो कुछ कह सकते थे कह दिया। बहरहाल मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा कि वो चाहें तो रुजू कर सकते हैं, और पीपल्स पार्टी ने कहा जी कि हमारा तो मौक़िफ़ बड़ा वाज़े है। लेकिन असल मामला ये है कि वो जो एजेंडा था हुकूमत को घर भेजने का, वो जो एजेंडा था एक ऐसी एहतजाजी तहरीक चलाने का कि जिसकी वजह से हुकूमत मजबूर हो जाए कि वो कबल अज़ वक्त इंतखाबात की तरफ जाए, वो एजेंडा यूँ लगता है कि अब टेबल पे नहीं है। क्योंकि कल के पीडीएम के इस इजलास में, जिसको कुछ पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं ने कहा कि हम ख्याल जमातों का इजलास था, अब ये मुतहदा अपोजिशन का इजलास नहीं था, और इसको पीडीएम नहीं कहना चाहिए, क्योंकि पीडीएम के जो बड़े स्टेक होल्डर थे वो अब इस सारी इत्तेहाद का हिस्सा नहीं हैं। तो अब इसका नाम पीडीएम ही रहेगा या वाकई ये हम ख्याल जमातों का एक इत्तेहाद रह जाएगा? बहरहाल ये तो एक अलग बहस है। लेकिन वो एजेंडा कहाँ गया? क्या ये जो एहतजाजी तहरीक दोबारा से हो रही है, अवामी राब्ता मुहिम हो रही है, इससे वो नताइज हासिल हो सकेंगे? क्योंकि नो कॉन्फिडेंस का भी जिक्र आ रहा था, इस्तीफ़ों का जिक्र आ रहा था, लॉन्ग मार्च का जिक्र आ रहा था। कल के इजलास में कहा गया जी पार्लियामेंट का सेशन बुलाया जाए और अफ़गानिस्तान और जो बदलती हुई सूरत हाल है, और पाकिस्तान शायद अमेरिका की कोई मदद करने जा रहा है, इन चीज़ों के ऊपर ब्रीफिंग दी जाए। तो वापस तो फिर सब ने रुजू कर लिया पार्लियामान से। तो यही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नुक्ता नज़र था। एक तो आज के प्रोग्राम में हम इस पे बात करेंगे, और पीपल्स पार्टी क्या तनहा हो गई है? आज अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमाओं से बिलावल साहब की मुलाकात भी हुई है, और उन्होंने कहा जी कि पीडीएम के पास कोई एजेंडा नहीं है। आपने देखा कि आज वज़ीर आज़म ने अवाम के कॉल्स लिए हैं, उनसे भी उन्होंने बात की, और उन्होंने भी ये कहा कि इनका एजेंडा कुछ और था। अगर मुल्क की बेहतरी चाहते तो मईशत के बेहतर होते, अशारिये देख कर ये खुश होते। अब ये जो अशारिये हैं, आज अगर आप बहुत सारे अखबारात की लीड स्टोरीज़ देखें तो जो नंबर्स हुकूमत क्लेम कर रही है, उससे तो ये लगता है कि वो जो सारा मुआशी बहरान था और वो जो डायरेक्शन लेस हम कह रहे थे इकॉनमी है, वो तो सब कुछ सही हो गया। तो पीडीएम अब किस पे प्रोटेस्ट करेगी? क्योंकि शौकत तरीन ने यह भी वादा कर लिया कि अब बिजली की कीमतें भी मुस्तकबिल करीब में नहीं बढ़ाई जाएंगी। IMF को ये भी बावर कराया जाएगा कि कोरोना की वजह से बड़ी सूरत हाल ख़राब है और हमारे पे और आवाम पे मज़ीद बोझ ना डाला जाए। तो अब मामला है क्या, जब वापस पार्लियामान में ही सारी चीज़ों ने होना था, और अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब को जो उनका मैंडेट है कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ का कौमी असम्बली में, उनका रोल कुछ और होगा। पीडीएम में मरीम नवाज़ और बाकी जो लीडर्स हैं, उनका रवैया, उनके रुझानात कुछ और होंगे। तो ये क्या शक्ल इख्तियार करेगा पाकिस्तान का पूरा सियासी मंजरनामा? ये वो सवालात हैं जो आज के पैनल के सामने रखूँगी जी। बहुत ही एमिनेंट पैनल मेरे साथ मौजूद है। हमें ज्वाइन कर रही हैं अंबर शमसी साहिबा, सहाफ़ी हैं, तजियाकार हैं, किसी तारीफ़ की मोहताज नहीं। बहुत शुक्रिया अंबर हमें ज्वाइन करने के लिए। हमारे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी तजियाकार मुज़म्मिल सहरवर्दी साहब। मुज़म्मिल साहब आपका बहुत शुक्रिया। और हमारे साथ मौजूद है ज़ैगम खान साहब, रिनाउंड जर्नलिस्ट एनालिस्ट। बहुत शुक्रिया ज़ैगम साहब आपका भी। गुफ्तगू का आगाज़ में ज़ैगम साहब आपसे ही करना चाहूँगी। शहबाज शरीफ साहब जब से आए हैं तब से आप देख रहे हैं कि पूरा का पूरा जो नैरेटिव है इस वक्त वो कंफ्यूज्ड नज़र आता है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का लहजों से भी नज़र आता है, उनके बयानात से भी नज़र आता है, बॉडी लैंग्वेज से भी नज़र आता है। ज़ाहिर है वी नॉट द एक्सपर्ट के बॉडी लैंग्वेज के ऊपर हम बहुत ज़्यादा चीज़ों के ऊपर स्पेकुलेट कर सकें। बहरहाल पार्टी के अंदर से लोग उन दो राय का इजहार कर रहे हैं, मफाहमत की सियासत, मज़ाहमत की सियासत। आपके पास क्या खबरें हैं कि दरअसल चल क्या रहा है? क्योंकि शहबाज शरीफ ने कहा जी कि कौमी मफाद के लिए नवाज़ शरीफ साहब के पाँव भी पकड़ने पड़े तो पकड़ लूँगा। तो क्या जो नवाज़ शरीफ साहब का बयानिया है, शहबाज शरीफ समझते हैं कि वो कौमी मफाद के खिलाफ है? देखिए तंजीला, इस मामले पर जो खबरें हैं वो तो हमें सहरवर्दी साहब देंगे। वो इस मामले में और मुस्लिम लीग नवाज़ की सियासत में सबसे वेल इन्फॉर्म्ड है। मैं तो आपको अपनी राय और तज्जिया दे सकता हूँ। ये जो कन्फ्यूजन आपने बताई, मेरे ख्याल में ये कन्फ्यूजन इस वजह से है कि अभी तक नवाज़ शरीफ साहब ने अपना वेट किसी एक तरफ नहीं डाला, और वो देख रहे हैं कि इस वक्त किस तरफ उन्हें जाना है और क्या चीज़ ज़्यादा सूट करेगी। देखिए, हम जिन दो बयानियों की बात करते हैं, ये मुस्लिम लीग नवाज़ की दो स्ट्रेटजीज़ हैं जिनको ये मुख्तलिफ
औकात में पिछले 3 साल में ऑप्ट करती रही है। एक स्ट्रेटजी को नवाज शरीफ रिप्रेजेंट करते रहे हैं और मरियम नवाज, और दूसरी स्ट्रेटजी को शहबाज शरीफ रिप्रेजेंट करते रहे हैं। लेकिन जब मुस्लिम लीग नवाज ने शहबाज शरीफ वाली स्ट्रेटजी को ऑप्ट किया तो उस वक्त नवाज शरीफ साहब की खामोश हिमायत उनको हासिल थी। जब शहबाज शरीफ साहब को वक्त दिया गया कि आप जाएं, आप कहते हैं कि कोई रास्ता निकाल सकते हैं, मना सकते हैं इस्टेब्लिशमेंट को, तो आप कर लीजिए कोशिश। सरवर्दी साहब, मामला कुछ तो जैगम साहब ने बता दिया कि ये है स्ट्रैटेजी, और स्ट्रैटेजी के ऊपर ज़ाहिर है जब हिकमत अमली होती है तो इसका मतलब है कि जो बड़े प्लेयर्स हैं पार्टी के वो ऑन बोर्ड हैं और ये एक सोची समझी स्कीम है। लेकिन बहुत सारे लोगों ने कुछ ऐसी राय का इजहार भी किया कि मियां नवाज शरीफ साहब को अब जमात को क्लियर कट बताना चाहिए कि रास्ता है क्या, आगे बढ़ना कैसे। तो क्या खबरें हैं? एक तो मेरा ख्याल है कोई फैसले का वक्त अभी आया ही नहीं है कि कोई फैसला किया जाए। मतलब क्या मुल्क में कोई इंतखाबात का बिगल बज गया है, कोई तब्दीली आने वाली है, कोई ऐसा क्राइसिस है जहां पर वक्त है फैसला करने का। मतलब एक आर्मी एक्ट पे वोट देने का वक्त था, उस वक्त उन्होंने फैसला कर लिया। अब उसके बाद फैटफ पे वोट देने का वक्त था, उन्होंने फैसला कर लिया। उसके बाद अभी हाल ही में सी पैक के लिए भी वक्त आया, सी पैक अथॉरिटी के लिए, तो भी हमने देखा सेनेट पे मुस्लिम लीग नून का रोल हमारे सामने है। एक तो जब फैसला करने का वक्त आता है, देखिए हमें गुफ्तगू पर नहीं जाना चाहिए। मेरी ये ख्याल है कि हमें अमल देखना चाहिए सियासी जमातों का, हमें उनकी गुफ्तगू नहीं देखनी चाहिए। अगर अमल देखेंगे तो हमें उनकी पॉलिसी क्लियर समझ आती जाएगी। मेरा ख्याल है जब भी फैसला करने का वक्त आया है पिछले 1-1.5 साल में, तो नवाज शरीफ ने जो फैसले किए हैं वो हमारे सामने हैं और उनके नताइज भी हमारे सामने हैं। मतलब एक वक्त वो भी था कि मरियम नवाज की जो टीवी कवरेज थी और न्यूज़ कवरेज थी वो बैन थी। फिर एक वक्त आया कि आज वो लाइव कट होती हैं। फिर हमने ये भी देखा कि उनके जलसे और रैलियां नहीं दिखाए जाते थे, फिर हमने देखा वो दिखाए जाते हैं। फिर एक वक्त था कि मुस्लिम लीग नून के शायद हकान अब्बासी, एहसन इकबाल, राना सनाउल्लाह, ख्वाजा साद रफीक, ख्वाजा सलमान रफीक, मिफ्ता इस्माइल, हमजा शहबाज सब अंदर थे। फिर आज हम देखते हैं सब, अब मैं समझ देखते हैं कि सब बाहर हैं और सब बड़ी जमकर सियासत कर रहे हैं और उन्हें बोलने की भी आज़ादी है और सियासत करने की भी आज़ादी है। तो एक तो ये मैं नहीं समझता कि कुछ मिला नहीं है या कुछ हुआ नहीं है, माहौल ही बदल गया है। 2018, 2019 और 2021 के माहौल में मुस्लिम लीग नून के लिए बहुत फर्क है। तो इसलिए समरात भी आए हैं, नताइज भी आए हैं और गिव एंड टेक दोनों तरफ से हुआ है। जुबैर साहब की मुलाकातें भी हुई हैं, बाकी सब की भी हुई हैं। और अब कहीं अगर किसी ने कहा कि सेट टू टास्क, तो हमने देखा कि उनको तब्दील भी किया गया और कोई ऐसी लड़ाई वाली सूरत हाल नहीं रखी गई। और फिर हम पिछले 6 माह से देख रहे हैं कि नाम लेने भी बंद कर दिए गए हैं। मसलन आप मुझे बताएं कि डस्का के इंतखाब में किसी रैली से नवाज शरीफ ने खिताब किया? वजीराबाद के इंतखाब में किसी रैली से नवाज शरीफ का खिताब हुआ? क्या नौशहरा के इंतखाब में कहीं हुआ? कहाँ कराची में कोई उन्होंने अपना स्काइप से खिताब किया किसी रैली से? और क्या किसी भी ज़िमनी इंतखाब की किसी भी रैली में कोई नाम लिए गए? तो इसलिए मैं समझता हूँ कि मुस्लिम लीग नून को पता है कि कौन सा इंतखाब जीतना है और वो कैसे जीतना है, और कौन सा हारना है और वो कैसे हारना है। जैसे कि चेयरमैन सेनेट के इंतखाब से एक दिन पहले नवाज शरीफ साहब ने नाम लिए और फिर उसका रिजल्ट हमें चेयरमैन सेनेट में नजर किया है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि दूसरी बात यह है कि पीपल्स पार्टी ने जब ये कहा कि वो पार्लियामान के अंदर से तब्दीली लाना चाहते हैं और वो सड़कों से तब्दीली नहीं लाना चाहते, उनका कोई इरादा इस्तीफा देने का नहीं है, वो पार्लियामान के अंदर पार्लियामेंट को नहीं छोड़ना चाहते, तो फिर पीडीएम में उनको रहने का क्या जवाब है? पार्लियामेंट के अंदर ऑपोजिशन मौजूद है। सुबह पीपल्स पार्टी अपना नो कॉन्फिडेंस टेबल करे, पीएमएलएन उसको वोट दे देगी। वो बना ले गेम जैसे उन्होंने यूसुफ रजा गिलानी की सीट के लिए। मैं वापस आती हूँ आपके पास कि आखिर ऐसा हुआ क्यों नहीं? अंबर, जो हमने अभी गुफ्तगू सुनी है, शहबाज शरीफ साहब ने एक बड़ा तवील इंटरव्यू दिया एक चैनल को, फिर हमने ये देखा कि कल भी जो बातें हो रही हैं उन बयानात में अब हुकूमत को घर भेजने का जो मामला था वो अब हमें नज़र नहीं आता। तो ऐसे लगता है कि सरेदस्त तो ख़ुद अपोजिशन ने भी शायद ये रियलाइज़ कर लिया है कि
یہ وقت مناسب نہیں ہے یا ان کے پاس واقعی وہ اسٹرینتھ نہیں ہے یا اسٹریٹجی نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے وہ حکومت کو مجبور کر پائیں کہ یا تو قبل از وقت الیکشن ہوں یا کوئی اور تبدیلی ان ہاؤس لائی جائے؟ تو آپ کو کیا لگتا ہے؟ سب سے پہلے تو بہت بہت شکریہ تنزیلہ. دیکھیے اس پہ کوئی شک نہیں ہے کہ آپ کو نظر آتا ہے کہ تمام جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ چکی ہیں کہ اس وقت حکومت بھیجنے. ویسے بھی تھوڑا ٹائم رہ گیا ہے, انتخابات جو ہیں وہ اب 2 سال بعد ہوں گے, زیادہ وقت نہیں رہا. دوسرا یہ کہ یہ بھی سمجھ میں آ گئی ہے کہ کس طرح سے پاور پالیٹکس کے ذریعے اور بات چیت کے ذریعے وہ اگلے انتخاب تک دیکھ رہے ہیں. آپ کو بھی لگتا ہے کہ اب سر دست حکومت کو گھر بھیجنے کا جو معاملہ تھا اور وہ جو دعوے تھے وہ اب نہیں نظر آ رہے کہیں پہ بھی؟ لہجے بھی تبدیل ہو گئے ہیں. کچھ تو آپ نے بھی کہا, سہروردی صاحب نے بھی کہا, اور سہروردی صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ 6 مہینے میں پچھلے 1 سال 1.5 سال کی نسبت اگر دیکھا جائے تو حالات نون لیگ کے لیے بالکل بدل گئے ہیں. جی بالکل. دیکھیے جب سیاسی جماعتیں اور سیاسی تحریکیں جو آبجیکٹیوز بتاتی ہیں نا, ان پر ہمیں آسانی سے اعتبار نہیں کرنا چاہیے. جو اسٹیٹڈ آبجیکٹیوز ہوتے ہیں عام طور پہ وہ اصل آبجیکٹیوز نہیں ہوتے. پی ڈی ایم نے بھی جو کہا تھا حکومت کو گھر بھیجیں گے, تو بڑی واضح سی بات ہے کہ حکومت کو اس طرح تحریکوں سے گھر نہیں بھیجا جا سکتا, خاص طور پر وہ بھی ایسے وقت میں جب مقتدرہ اس کے ساتھ ہو. پاکستان میں ایک حکومت بھی اس طریقے سے نہیں گئی. تو دیکھیے یہ جو آبجیکٹیو تھا اس کا مطلب یہ تھا کہ ایک پولیٹیکل انسرٹینٹی کریٹ کی جائے, حکومت پہ دباؤ کریٹ کیا جائے, حکومت کو ہلایا جائے, اور اس میں پی ڈی ایم جو ہے ایک حد تک کامیاب ہوئی. اور آپ اس وقت کی اگر کنڈیشنز دیکھیں, جن کنڈیشنز کی وجہ سے یہ 2 جماعتیں جو بڑے دنوں سے ایک دوسرے کے ساتھ نہیں آئی تھیں اور ان کے تعلق کی تو ہسٹری ہی نہیں ہے, کیونکہ ان دونوں کے, میں مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی کی بات کر رہا ہوں, کیونکہ ان کا ووٹ بینک مکس ہی نہیں ہوتا. ان دونوں کے قریب آنے کی وجہ یہ تھی کہ اس وقت یعنی آج سے 1.5 سال پہلے آپ دیکھیے تو اس وقت اپوزیشن جو ہے وہ بالکل دیوار سے لگ چکی تھی, اور ایسے لگ رہا تھا کہ پی ٹی آئی ملک میں یک جماعتی نظام لانا چاہتی ہے جس میں وہ اپوزیشن کو سانس لینے کی جگہ بھی نہیں دینا چاہتی. ان کے بیانات پر بھی پابندی تھی. سہروردی صاحب نے تھوڑا تفصیل سے بیان کر دیا کہ اس وقت کیا مشکلات تھیں. تو اب وہ حالات جن کی وجہ سے پی ڈی ایم بنا تھا, خاص طور پہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز ساتھ آئے تھے, وہ حالات بڑے چینج ہو چکے ہیں. تو اب اگر پی ڈی ایم جب آگے چلے گی تو ایک مختلف آبجیکٹیوز کے تحت آگے چلے گی. اس کا پھر ہم تجزیہ کر سکتے ہیں کہ اس پر کیا مفادات ہو سکتے ہیں, کیا آبجیکٹیو ہو سکتے ہیں جس کی بنیاد پر یہ اکٹھے ہو کے آگے چل سکتے ہیں, اور کون کون اکٹھے ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں جی. اگر پارلیمان میں ہی ہونا ہے سارا معاملہ تو بہت ساری اصلاحات ہیں جس کے اوپر حکومت نے ان حالیہ دنوں میں دعوت دی ہے اپوزیشن کو, کیا ہے ہمارے ساتھ بیٹھیں. اس پہ ایک معاملہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا ہے, اس میں ظاہر ہے کچھ اور اہم لیجسلیشن بھی پڑی ہوئی ہے, وہ بھی منتظر ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ ہر دفعہ قورم نہ نشاندہی اس کی کرے اور تھوڑا سا وہ سیشن چلے. تو وہ ماحول کیسا ہے؟ کیونکہ اپوزیشن یہ کہتی ہے کہ جب تک خان صاحب نہیں ہاتھ ملائیں گے اور وہ نہیں چاہیں گے کہ ماحول بنے, اس وقت تک یہ ماحول بنتا نہیں ہے. تو بریک کے بعد کچھ اس پہ بات کرتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. جی, پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور بات ہم کر رہے ہیں کہ کیسے اب اپوزیشن چلے گی. کیونکہ کل یہ سمجھ آئی کہ ایک تو باہر کی اپوزیشن ہے, مریم نواز پارلیمان میں نہیں ہے, نواز شریف صاحب پارلیمان کا حصہ نہیں ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب پارلیمان کا حصہ نہیں ہے, اور ایک اپوزیشن کا اتحاد ہے جو کہ پارلیمنٹ کے اندر ہے. اور پیپلز پارٹی نے یہ کہا تھا کہ ہم نے تو شہباز شریف صاحب کو لیڈر آف دا اپوزیشن جو ہے وہ کروایا تھا, ان کو ہم نے ان کی تائید کی تھی, حمایت کی تھی, تو وہ ہمارے اپوزیشن لیڈر ہیں. تو اب یہ مطلب چون چکا مربع تو نہیں لگ رہا, لیکن 2 مختلف اسٹریٹجیز ہیں. تو کیا یہ سوچی سمجھی اسٹریٹجیز ہیں, اور پارلیمان کا ماحول اس میں کیسے جو ہے وہ کنٹریبیوٹ کرے گا اگر پی ٹی آئی کی طرف سے جس طریقے کا اگریسو ہم نے دیکھا ایٹیٹیوڈ ود ان دا پارلیمنٹ. تو امبر, آپ کو کیا لگتا ہے, آپ اپنی پچھلی بات بھی مکمل کریں. سوری, آپ بات کر رہی تھیں کہ اب ان جماعتوں کے پاس اب لائے عمل ہے کیا, مستقبل نظر کیا آتا ہے آپ کو؟
دیکھیے بات تو صاف ظاہر ہے، جیسے میں نے کہا تھا اور میں امید کرتی ہوں کہ اس وقت آواز آ گئی تھی کہ تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں اپوزیشن بشمول اپوزیشن، انہوں نے تسلیم کر لیا ہے کہ اس وقت حکومت گھر جانے نہیں والی. اب 2023 یا اگلی اگر ارلی الیکشن بھی ہوتا ہے تو اگلے الیکشن کی طرف دیکھنا چاہیے. اور یہ بھی انہوں نے ظاہر ایک فیصلہ کر لیا ہے کہ جیسے کہ پہلے سال یا پہلے 2 سال 1.5 سال جو ہے اس وقت جیسے مزمل صاحب نے بھی پوری تفصیل سے بتایا تھا ان کے لیے کتنی مشکل بھی تھی اور وہ ساتھ ساتھ تعاون کرنے کے لیے بھی تیار تھے. زرداری صاحب ان کی تقاریر بھی موجود ہیں، لیکن اب ان کو بالکل واضح طور پر یہ وہ سمجھتے ہیں کہ جو فائدے حاصل ہوئے ہیں جس میں بائی الیکشن ضمنی انتخابات ہیں وہ بھی شامل ہیں، ساتھ ساتھ جو ان کی جو سینسرشپ ہو رہی تھی ان کے کچھ لیڈران کی وہ بھی اس میں شامل ہے، کھل کے بات کرنے کی ماحول کھلنے کی بات ہے وہ بھی شامل ہے. تو دیٹ از دا گیم پلان کہ اب یہ سخت اپوزیشن رکھنی ہے اور ظاہر ہے پارلیمنٹ کے اندر ہے ان کا یہی یقین رہا ہے اس کو کچھ حد تک نقصان اس کا، اور میں یہ کہوں کہ پنجاب میں خاص طور پہ نقصان پہنچا ہے، لیکن دیٹ از دیئر پالیٹکس اور وہ ظاہر ہے سندھ پہ ان کی گرفت ہے اور ان کے بائی الیکشن سے بھی ظاہر ہوا ہے تو وہ اس کو برقرار رکھنا چاہ رہے ہیں. جہاں تک پاکستان مسلم لیگ نواز کی بات ہے، پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے obviously out of، اور اس لیے اگلا انتخاب ان کے لیے اور بھی اہم ہے کیونکہ کیا وہ واقعی یہ جماعت جو ہے can it stand being out of power for another term، مجھے مشکل لگتا ہے. تو آخر میں یہ بھی بات کہوں گی جو میں اس وقت کہنا بھی چاہ رہی تھی کہ دیکھیں فیصلہ ہمیشہ آخر میں نواز شریف صاحب کا ہی ہوتا ہے. آپ کو میں ایک مثال دیتی ہوں کہ کس طرح سے ابھی جو ایک صحافی ہیں بلاگر ہیں اسد علی طور، ان پہ جو حملہ بھی ہوا تھا، پی ڈی ایم کے جو تمام سینئر جو قیادت ہے ان سے ملاقات کرنے بھی گئی تھی اور یہ ہدایت کس کی تھی؟ نواز شریف، چاہے اندر سے کچھ، لیکن نواز شریف کی ہدایت تھی تو اس لیے وہ ان کے گھر ملنے گئے تھے، اب سارا عالم سے ملنے گئے تھے. تو یہ جو فیصلے ہیں میاں نواز شریف نے کرنے ہیں وہ ٹھیک اپنی ہے، ٹائمنگ بھی مطلب دیکھ کے جو کریں گے اس پہ اور فائنل سے یہ نون سب لیگ کی ہے نیکسٹ الیکشن ہے. وہ نواز شریف. سہروردی صاحب آپ نے کچھ فائدوں کا ذکر کیا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ظاہر ہے کوئی نہ کوئی گیو اینڈ ٹیک تو ہوا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ کیا جو مقتدر قوتیں ہیں وہ اب یہ چاہتی ہیں کہ پارلیمان کے اندر بھی کوئی نہ کوئی پیش رفت ہو کچھ چیزوں کے اوپر، کیونکہ ہم نے دیکھا خان صاحب کی طرف سے تو نہیں، بہرحال ان کے جو اہم وزراء ہیں فواز چودھری وغیرہ ان کی طرف سے یہ دعوت دی گئی ہے کئی بار. بابر اعوان صاحب بھی پہلے کہتے رہے جی کہ آپ پارلیمان میں آئیں، اور شہباز شریف صاحب نے جو ایک نیشنل اور گرینڈ ڈائیلاگ کی بات کی ہے، یو تھنک کہ اب پاکستان تحریک انصاف کو بھی کہا جائے گا یا وہ یہ ریئلائز کر رہے ہیں کہ بھائی بیٹھ کے بات تو کرنی پڑے گی اگر آگے بڑھنا ہے؟ میں نہیں سمجھتا کہ پی ٹی آئی اس موڈ میں ہے. اوکے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو سٹیک ہولڈرز ہیں جن سے نون لیگ کی بات چیت ہے، دیکھیں نا جو ریئل پلیئرز ہیں میرا خیال ہے وہ بھی کوئی خاص اس میں انٹرسٹڈ نہیں ہے کہ پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این کی صلح کرائی جائے یا پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کی صلح کرائی جائے. اس صلح میں ان کا بھی کیا مفاد ہے؟ کہ میرا مطلب ہے کہ وہ سارے پولیٹیکل فورسز کو ایک پیج پہ اکٹھا کر دیں تو پھر اس میں ان کا کیا فائدہ ہے؟ میرا خیال ہے یہ جو ڈفرینس ہے، یہ جو گیپ ہے، یہ اسٹریٹجک ہے اور یہ فیوریبل ہے ان قوتوں کے لیے جو اپنے لیے بات کرتی ہیں. اس کے لوزر عمران خان ضرور ہیں کیونکہ ان کے پاس بے شک اقتدار ہے، لیکن وہ کتنا کا اقتدار ہے وہ ہم سب کو علم ہے، اور ان کی کتنی اتھارٹی ہے وہ بھی ہم سب کو علم ہے، اور بڑے فیصلوں میں ان کا کتنا ان پٹ ہے یہ بھی ہمیں علم ہے. یہ کوئی 1 گھنٹے کے سوال جواب جو وہ ٹی وی پہ کرتی ہیں یہ تو کوئی حق حکمرانی نہیں ہے نا. حق حکمرانی تو وہ فیصلے ہیں جو افغانستان کے لیے ہو رہے ہیں، جو روس کے لیے ہو رہے ہیں، جو چین کے لیے ہو رہے ہیں، جو امریکہ سے ہو رہے ہیں، جو ملک کا فائنانس منسٹر کون ہوگا، جو ملک کی فارن پالیسی کیا ہوگی. تو اس میں تو عمران خان کا ان پٹ ہمیں بہت کم نظر آتا ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کو سائیڈ کارنر کر کے جس طرح رکھا گیا ہے اس میں تو یہ بہت ضروری ہے کہ عمران خان کی اور اپوزیشن کی بات چیت نہ ہو. اور میں نہیں سمجھتا کوئی ایسی کسی وقت بھی ماحول بنانے کی کوشش کی جائے گی کہ ان کو اکٹھے بٹھا لیا جائے. جب انہیں تعاون کی ضرورت ہوتی ہے وہ انڈائریکٹ لے لیتے ہیں، اس میں نہ عمران کو بات کرنے کی ضرورت پڑتی ہے نہ اپوزیشن کو عمران سے بات کرنے کی ضرورت پڑتی ہے. اس کی بھی بے تحاشا مثالیں موجود ہیں. تو اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ کسی سٹیج پہ کوئی پاکستان میں عمران خان اور اپوزیشن کے درمیان کوئی دوستانہ یا مل اس کر سارے تبصرے کے بعد نا مجھے کوئی مناسب محاورہ نہیں مل رہا زیگم صاحب کے
پھر یہ عوام کو مطلب کس ٹرک کے پیچھے لگایا ہوا ہے اپوزیشن نے بھی؟ اور جاگم صاحب اگر میں نے غلط بات کیا تو آپ ضرور میری تصحیح کریں، میری ناقص عقل کو میری رہنمائی کریں، لیکن جو مجھے سمجھ آئی بات میں نے کر اگر ان دی ہے۔ قوتوں کے ساتھ ہی نون لیگ نے بات کرنی تھی تو پھر نون لیگ نے اتنا بڑا بیانیہ بھی وہ کر دیا، نام تک لے لیے، الزامات لگا دیے، تو مطلب کوئی تو پوچھے نا ان سے بھائی۔ پھر اس کے بعد ہی تو بات چیت شروع ہوئی۔ مطلب ہے کہ وہ جو بات ہے پاور ٹاکس ٹو پاور، مزاحمت کے بعد مفاہمت۔ جی بس میں ابھی یہ جملہ ہی کہنے لگی تھی، کافی انٹلیکچوئل اور ڈیپ جملہ تھا بہت، جو مریم نے کل کہا زیگم صاحب کہ مزاحمت ہوگی تو ہی مفاہمت ہوگی۔ جی سیاست دانوں کے پاس کیا ہوتے ہیں، سیاسی جماعتوں کے پاس کیا ہوتا ہے؟ عوام ہی ہوتا ہے نا، عوام کی سپورٹ ہی ہوتی ہے نا، وہی اسٹرک ہی ہوتی ہے جس کو وہ ویلڈ کر سکتے ہیں۔ اگر وہ عوام کو ہی نہ دکھائیں کہ دیکھیں عوام ہمارے ساتھ ہیں اور آپ ہمارے ساتھ اچھا سلوک نہیں کریں گے تو پھر عوام آپ سے ناراض ہوں گے۔ تو یہ تو عوام کو دکھانا پڑتا ہے، اور تمام سیاسی جماعتیں اس طرح کی پوزیشن لیتی رہی ہیں، اسٹرانگ پوزیشن لیتی رہی ہیں، اور اس کا ہمیشہ فائدہ ہوتا ہے، اس کے بغیر جگہ نہیں بنتی۔ یہ جگہ اسی وجہ سے ہی بنی کہ مسلم لیگ نے اور پی ڈی ایم نے ایک ذرا اسٹرانگ پوزیشن لی۔ مولانا نے بھی اپنے بندے دکھائے کہ دیکھو میں پاکستان کا سب سے بڑا مولوی ہوں، یہاں چھوٹے چھوٹے مولوی جو ہیں وہ 2-3 ہزار والے مولوی یہاں اسلام آباد میں آ کے تمہیں ٹکنی کا ناچ نچا جاتے ہیں، میں تو لاکھوں والا مولوی ہوں، تو میرے ساتھ تم کیسے نمٹو گے؟ میں تو پاکستان کے سب سے بڑا جو اسکول آف تھاٹ ہے اس کا سب سے بڑا مولوی ہوں۔ انہوں نے بھی اپنی قوت دکھائی، تو اس کی وجہ سے بہت فرق پڑا۔ آپ دیکھیے اگر میں میاں نواز شریف ہوں یا تنزیلہ آپ مریم نواز شریف ہوں تو آپ کیا چاہیں گی؟ دیکھیے پہلی چیز آپ کیا چاہیں گی؟ پہلی چیز آپ یہ چاہیں گی کہ سیاست کرنے دی جائے، آپ کو وہ سپیس دی جائے، بطور اپوزیشن کے اپوزیشن کرنے دی جائے، آپ پہ جو ہے عرصہ حیات تنگ نہ کیا جائے، پہلی بات۔ دوسری چیز آپ کیا چاہیں گی؟ کہ آپ کو فری اینڈ فیئر الیکشن دیا جائے، جو آپ کے ووٹ ہیں وہ آپ کی صندوقچی میں بھی آئے، اتنے ہی باہر بھی نکلے، اور اتنے آپ کو ارکان بھی ملے۔ تیسری بات کیا ہے؟ کہ آپ کو حکومت بنانے دی جائے، آپ کو حکومت بنانے سے روکا نہ جائے۔ چوتھی بات کیا ہے؟ کہ جب حکومت میں آ جائیں تو پھر آپ کو حکومت کرنے بھی دی جائے، پھر کوئی چودھری کوٹ اور ادارے اور مختلف طرح سے ایسا نہ ہو کہ آپ کی تمام جو حکومت کا ٹائم ہے وہ لڑتے جھگڑتے میں گزر جائے۔ آپ اگر دیکھیں تو یہی کچھ نواز شریف کہہ رہے ہیں، یہی کچھ شہباز شریف کہہ رہے ہیں، یہی مریم نواز کہہ رہی ہے، اور دوسری جماعتیں بھی یہی چاہتی ہیں، لیکن اس کے لیے انہوں نے 2 مختلف اسٹریٹجیز اپنائی ہیں۔ نواز شریف صاحب کا خیال تھا کہ یہ بات شہباز شریف کے طرح سے کہنے سے کوئی نہیں مانے گا، یہ پاس نامے پیش کرنے سے، سی ویز پیش کرنے سے، گزارشات کرنے سے یہ باتیں کوئی نہیں مانے گا، ہمیں عوامی قوت دکھانی پڑے گی۔ شہباز شریف صاحب یہ کہتے تھے کہ اگر ہم قوت دکھائی اور مسلسل دکھاتے رہے تو پھر یہی کچھ ہی ہوگا جس کا ہم ڈر رہے ہیں، کیونکہ ہمیں ایک بہت بڑا خطرہ تصور کیا جائے گا۔ تو یہ ہے، یہ دو جن کو ہم بیانیے کہتے ہیں، مقاصد میں کوئی فرق نہیں، اور ظاہر ہے میں نے جیسے عرض کیا ان دونوں سٹریٹجیز کو اسی ایک ہی جماعت نے الٹرنیٹ بھی کیا ہے، بدل کر بھی دیکھا ہے، تو اب بھی تھوڑا سا سوئچ بدل گئے میں کوئی فرق نہیں، یہ کریں گے۔ یعنی عوام کے دل جیتنے کے لیے وہ فرنٹ جو نواز شریف نے سنبھالا ہے، مریم نواز سے سنبھالا ہے، ووٹرز تو بہادر کے پیچھے جاتے ہیں، مظلوم کے پیچھے جاتے ہیں، جو ان کی آواز بنتا ہے، جو ان کے حق کی بات کرتا ہے اس کے پیچھے جاتے ہیں نا، سپاس نامے پیش کرنے والے کے پیچھے تو نہیں جاتے، گزارشات پیش کرنے والے مینیجر کے پیچھے تو نہیں جاتے۔ تو ووٹرز کو انہوں نے موبلائز کرنا ہے، لیکن یہ بھی ضروری ہے کہ اگر آپ صرف ایک چھوٹی سی کوئی ایتھنک جماعت نہیں ہے اور آپ نے حکومت میں آنا ہے تو ظاہر ہے جو اقتدار کے سینٹر ہیں وہ راتوں رات تو نہیں بدلتے، آپ نے اس طرح کا راستہ بھی نکالنا ہے کہ آپ کے یہ جو آبجیکٹیوز ہیں، جو اصل آبجیکٹیوز ہیں، اس کو بھی ممکن حد تک جتنا ہو سکتا ہے آپ حاصل کریں اور حکومت میں واپس آنے کا راستہ بھی بنائیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو اب اچھا تو مسلم لیگ یہ نواز بہت ہی انٹرسٹنگ نکتہ ہے زیگم صاحب، سہروردی صاحب اور امبر، آپ لوگوں نے اب جہاں پہ ہم ڈیبیٹ لے کے آئے ہیں اس کو آگے بڑھائیں گے بریک کے بعد، کہ کیا جو میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ ظاہر ہے جو ڈسکورس ہے، پبلک ڈسکورس، وہ آگے کی طرف ہی بڑھتا ہے اور اس میں چیزوں میں پیش رفت ہوتی ہے۔ ہمیں بہت سارے مسائل ہیں، بیانیے کے مسائل ہیں، ہمیں کہا جا رہا ہے کہ ایک
यकसानियत होनी चाहिए सारे बयानिए में। बहुत मसाइल के बावजूद भी जो आम आदमी है वो बहुत बाशऊर हुआ है और उसका क्रेडिट ज़ाहिर है इन सारी तहरीकों को जाता है, सारी सियासी जमातों को भी जाता है। ब्रेक के बाद वापस आएंगे। हुकूमत की परफॉर्मेंस के अब जो दावे हैं और जो नंबर्स हुकूमत दे रही है, साथ ये क्लेम कर रही है कि ये बैठ के इस्लामाबाद में ये नंबर्स जो हैं वो कैलकुलेट इस तरह से नहीं होते, क्योंकि सूबाई हुकूमतों की तरफ से भी आदाद शुमार आते हैं, बाकी इदारों की तरफ से भी आते हैं। तो अब क्या इमरान खान साहब जो हैं वो माशी बहरान को ख़त्म करने का जो दावा कर रहे हैं, उसके बाद अपोजिशन के साथ जो सारे उनके पास ऑप्शंस हैं वो क्या क्या रह जाते हैं? ब्रेक के बाद उस पर बात करते हैं। हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और बड़ी खूबसूरती से ज़ैगम साहब आपने समअप किया कि ताकत का मुजाहिरा और अवामी ताकत का मुजाहिरा क्यों ज़रूरी था। लेकिन अब सोहरावर्दी साहब जो मामला है कि अवाम के मसाइल, अब माहिरीन ये कहते हैं कि ग्रोथ और डेवलपमेंट जो हैं ये दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े हुए कॉन्सेप्ट्स नहीं हैं और इनको कंफ्यूज भी नहीं करना चाहिए। हुकूमत ये दावा कर रही है कि ग्रोथ बड़ी है, शरह नमू बड़ी है, साथ में ये भी मान रही है कि हाँ महंगाई है और महंगाई कम करने की हम कोशिश करेंगे। ये जो तरीन साहब की आमद है और उसके बाद ज़ाहिर है नंबर्स तो तरीन साहब की वजह से नहीं चेंज हुए, ये तो शायद हफीज़ शेख साहब को क्रेडिट थोड़ा बहुत देना चाहिए कि वो जो पिछले कुछ अरसे की सारी चीज़ें हैं उनको कैलकुलेट करके ये सारे आदाद शुमार अब हुकूमत सामने ला रही है। आपको लगता है कि अवाम में इस सारी तरक्की की, इस ग्रोथ की कोई पजीराई भी होगी और फिर ज़ाहिर अपोजिशन हमें बज़ाहिर बड़ी डिस्पर्स्ड और बड़ी मुनक़सिम नज़र आ रही है, वो भी दबाव ज़रा कम हो गया। अवाम में अब राब्ता मुहिम तो करेगी पीडीएम, लेकिन वो मोमेंटम गेन करने में उनको कुछ वक्त लगेगा। तो हुकूमत को इस वक्त आप कहाँ पे देखते हैं? देखें, गवर्नमेंट को मैं वहीं देखता हूँ जो ज़मीनी इंतखाबात के नताइज हैं वहाँ देखता हूँ। मैं कराची के इंतखाबी नताइज पर जहाँ पीटीआई नज़र आई है, मैं गवर्नमेंट को वहीं खड़ा देखता हूँ। तहरीक इंसाफ को डस्का में जहाँ आई है, वज़ीराबाद में जहाँ आई है, नौशहरा में जहाँ आई है, सिंध के अंदर जो हाल हुआ है वो मुझे नज़र आता है पीटीआई का। तो इसलिए मुझे तो पीटीआई, देखें ये जो फिगर्स हैं ना, ये शौकत अजीज साहब भी हमें बहुत दिखाते थे और मेरा मतलब है कि वो भी हमें बहुत तरक्की के और ऐसे ऐसे खूबसूरत जो तरक्की के दास्तान सुनाते थे। लेकिन देखें ज़मानत जब्त हो गई और वो खुद भी पाकिस्तान में इलेक्शन लड़ने के काबिल नहीं थे। इसलिए मैं समझता हूँ कि ये जो जमहूरियत है ना, इसमें पैमाना आवाम है। आप आ जाए, अभी आगे बलदियाती इंतखाबात करा लें पंजाब में, केपी में, लोगों का वोट बता देगा कि लोगों को के अंदर ये लोग इस ग्रोथ रेट को मानते हैं या नहीं मानते, लोग इस तरक्की को मान रहे हैं या नहीं मान रहे, लोग इस टैक्स कलेक्शन को मान रहे हैं या नहीं मान रहे। देखिए, जमहूरियत की बुनियादी तारीफ क्या है? गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, बाय द पीपल, फॉर द पीपल। लेकिन अफसोस के बाद मौजूदा जो हुकूमत और आमराना दौर में जो हुकूमतें आती रही, देवर गवर्नमेंट ऑफ द स्टेट, बाय द स्टेट, फॉर द स्टेट। अब जब तक हम इन दो हुकूमतों का फर्क नहीं समझेंगे तब तक हमें वोट का फर्क भी समझ नहीं आएगा। गवर्नमेंट ऑफ द स्टेट, बाय द स्टेट, फॉर द स्टेट हो सकता है बहुत अच्छी हुकूमत हो और वो उसने बहुत तरक्की भी की हो, लेकिन उसकी आवाम में पजीराई मुझे नहीं लाहौर होती। की कुछ खबर भी बता दें। आपकी बात सॉरी काट रही हूँ है तो इस वाले मौजू से हटी हुई, लेकिन जहांगीर तरीन ग्रुप की कल मीटिंग है नज़ीर चौहान और शहजाद अकबर में जो सारा मामला हुआ, और नज़ीर चौहान ने यकीनन उन्होंने बड़ी फजूल हरकत की है कि रिलीजन को बीच में लेके आए हैं। लेकिन आपको लगता है कि ये मामला फिर से बिगड़ जाएगा? जो राजीनामा हुआ था वो ऐसे ही बार बार बिगड़ता रहेगा? मैंने पता नहीं आपके शो में या पहले कहा था कि तरीन ग्रुप का जन्म इसलिए नहीं हुआ कि तरीन साहब के मुकदमे ख़त्म करके इसको ख़त्म कर दिया जाए। ये जो ग्रुप है और जो उनको अरकान दिए गए हैं तोहफतन मरातन, उनके आगे वसी तर मकासद हैं और तरीन साहब के मुकदमात उनमें एक बहुत छोटा सा मकसद है। ठीक हो गया। इसीलिए आपने देखा कि इसी नज़ीर चौहान साहब का जब सॉफ्टवेयर अपडेट करके
بزدار صاحب کے حق میں انہوں نے ویڈیو میسج بھی لے لیا، تو دوبارہ سافٹ ویئر اپڈیٹ کر کے شہزاد اکبر کے لیے چھوڑا گیا، اور جس طرح ترین صاحب نے چیزوں کو لائی لو کر کے ختم بھی کرنا چاہا لیکن ختم نہیں میرے ہوا۔ پاس بہت زیادہ ٹائم ہو، میں اس پہ مزید بات کر سکوں، لیکن زیغم صاحب آپ سے پوچھوں گی مستقبل اب کیا ہوگا حکومت کے لیے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ مشکلات ان کی اپنی اندرونی جماعت کے اندر اور معیشت اور پرفارمنس ہوں گی؟ جی بالکل، مجھے لگتا ہے کہ حکومت جو ہے وہ ابھی بہت مشکل میں رہے گی، اس کے انٹرنل پرابلم پولیٹیکل بھی ہیں اور اکنامک پرابلمز کی بھی قیمت ان کو دینی پڑے گی۔ دیکھیے گروتھ بہتر ہوتی آپ کو نظر آئی ہے، پچھلے 2 سال بہت برے گزرے۔ اب اگر 4% بھی گروتھ آپ مان لیں تو آپ کی 2.5% پاپولیشن جو ہے وہ گروتھ ریٹ ہے، جس کا مطلب ہے جو فی کس آمدنی ایک آدمی کے حصے میں جو ترقی آتی ہے وہ 1.5% ہے۔ اور یہ ذہن میں رکھیے کہ ہماری ہاں جو گروتھ ہوتی ہے وہ انکلوسیو نہیں ہوتی، ایسا نہیں ہوتا کہ ہر پاکستانی کے ہاتھ میں وہ گروتھ آ رہی ہے۔ آپ دیکھیں کہ جو اچھے خوشحال طبقے ہیں وہ تو اس گروتھ سے فائدہ اٹھاتے ہیں، بزنس دوبارہ چلنا شروع ہو جاتا ہے، اپر مڈل کلاس بزنس کلاسز جو ہیں اس گروتھ کے فائدہ اٹھاتے ہیں، کاریں بکنے لگ جاتی ہیں، ایئر ٹریول شروع ہو جاتا ہے، یہی آپ کو بتاتے ہیں نا کہ یہ چیزیں ہونے لگ گئی ہیں، تو وہ کچھ تو ہونے لگ جاتا ہے۔ اور لیکن غریب عوام جو ہیں، جو نیچے کے لوگ ہیں، جو ان تک گروتھ کا فائدہ پہنچنے میں کافی ٹائم لگتا ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ اگلے 2 سال کے اندر اس گروتھ ریٹ کا جو ہے وہ بہت فائدہ عام لوگوں کو ہوگا، عام لوگ کبھی تکلیف اٹھاتے رہیں گے اور وہ حکومت کو سزا بھی دیں گے۔ اچھا، وفاقی ادارہ شماریات یہ کہتا ہے جی کہ 38% لوگ گھرانے ایسے ہیں جن کی معاشی حالت بدتر ہو گئی ہے، یہ خود حکومتی ادارے کے اعداد و شمار ہیں۔ انبر، آپ کو کیا چیلنجز نظر آ رہے ہیں؟ پی ڈی ایم اگر واپس تحریک چلا رہی ہے، رابطہ مہم کرے گی، آپ کو لگتا ہے کہ وہ واقعی حکومت کے لیے ویسا دباؤ پیدا کر سکیں گے پیپلز پارٹی اور اے این پی کے بغیر؟ دیکھیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو نمبرز جب آتے ہیں، اور میں سندھ اور کراچی کی بات نہیں کری کیونکہ سندھ میں بھی مولانا صاحب کا ظاہر ایک فٹ پرنٹ ہے، وہاں بھی لوگ وہ جمع کر سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ اگر آپ معاشی سائڈ پر دیکھیں جب تک لوگوں کو کیا چاہیے ہوتی ہے، لوگوں کو نوکریاں چاہیے ہوتی ہیں، لوگوں کو مہنگائی سے چھٹکارا چاہیے ہوتا ہے۔ یہ اب کیونکہ 3 سال اتنے مشکل گزرے ہیں کہ اگر ہم یہ پروویژنل جو جی ڈی پی گروتھ ہے اس کو جو ایکسپرٹس کہہ رہے ہیں یہ پروویژنل گروتھ ہے، اس کا ایکچولی جو اس کی تصدیق ہوگی اگلے سال یا تو اس سے جیسے زیغم صاحب نے بھی کہا کیا will it trickle down، یہ ٹرکل ڈاؤن اکنامکس جو بار بار کہتے ہیں، اب یہی خیال تھا اس وقت مشرف کے دور میں بھی، لیکن آپ نے دیکھا کہ اس وقت کیونکہ ایک سیاسی انسٹیبلٹی تھی، کئی دیگر مشکلات تھی، کس طرح سے عوام باہر نکلی تھی، اور آپ کو ایک حکومت کے گرنے کا یا ان پاپولر ہونے کا آپ کو ایک اتنی 10-11 جتنی بھی اس وقت کافی ہائی گروتھ ہوئی تھی، اس کے باوجود یہ سب کچھ ہوا، اس لیے کیونکہ لوگوں تک فائدہ نہیں پہنچا۔ تو جب تک مہنگائی برقرار رہے گی، جب تک لوگوں کو نوکریاں نہیں ملیں گی، جب تک اپوزیشن بھی اگر تھوڑی بہت اس میں اپنی جو بھی کردار ادا کرتی ہے، تو پھر یہ مشکل تو ظاہر ہی رہے گی۔ اور ساتھ ساتھ اگر آپ ایکسٹرنلی آپ دیکھیں، افغانستان میرے خیال میں خاص طور پر ایک ممکنہ طور پر ایک فلیش پوائنٹ ہو سکتا ہے، اس کے آپ کو اشارے بھی نظر آتے ہیں ہمارے بارڈرنگ ایریاز میں جو اس وقت جو آپریشنز اور فائرنگ اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے، تو یہ آسان نہیں ہوگا۔ اور ساتھ ساتھ ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی جو اس وقت جہانگیر ترین گروپ، جیسے مزمل صاحب نے بھی اس کا کچھ اشارہ بھی دیا تھا، وہ بھی ان کا بھی ایک خطرہ موجود ہے۔ تو پی ڈی ایم تو الگ بات ہے، اس وقت اور بہت ساری چیزیں ہیں جو حکومت کو ابھی یہ عشق جو میں آخری جو امتحان اور بھی ہیں پی ٹی آئی کے لیے۔ انور شمسی، مزمل سہروردی، زیغم صاحب، آپ تینوں کا بہت شکریہ۔ وقت کم، اور ظاہر ہے جب ہم اپنے کولیگ سے بات کر رہے ہوتے ہیں تو وہاں پہ اتنی انٹرسٹنگ یہ ڈیبیٹ تھی کہ میں چاہ رہی تھی کہ ہم کچھ مزید بھی بات کرتے جہانگیر ترین فیکٹر کے اوپر بھی، اور انٹرنل ایک اور گروپ بھی پاکستان تحریک انصاف میں آ گیا ہے، اور بہت سارے وزراء کی آپس میں ایک چپکلش کی خبریں بھی ہمیں آتی رہتی ہیں۔ بہرحال جی، آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔